ہیلو السلام علیکم خواتین حضرات، میرا نام عبد الوہاب ہے اور میں پاکستان کا رہائشی ہوں۔ جیسے کہ آپ دیکھ سکتے ہیں میں نے پاکستان کی نیشنل ٹی شرٹ پہنی ہوئی ہے۔ اچھا، جو میں ابھی دیکھا تھا کہ اٹلی میں سب سے زیادہ افیکٹ ہوا ہے کرونا وائرس کا، اس لیے ہوا ہے کیونکہ اٹلی میں 62 ملین وزٹرز آتے ہیں پر ایئر۔ اٹلی بہت اچھی خوبصورت سی کنٹری ہے، اس پہ افیکٹ ہوا اور اٹلی والوں نے اس کو بہت ہلکا لیا، بہت ایزی لیا کہ چلو کرونا وائرس خود بخود چل جائے گا اور یہ انسانوں کی انٹریکشن سے نہیں پھیلتا۔ پر یہ غلط ہے، یہ پھیلتا ہے کرونا وائرس، اس لیے پاکستان میں لاک ڈاؤن ہوا ہے پورا، اور پاکستان میں بھی اسلام آباد میں بھی لاک ڈاؤن ہے، ہر جگہ سارے اس میں بھی ہے، سارے بڑے بڑے اچھے اچھے کنٹریز جو ہیں وہ لاک ڈاؤن کا اچھے طریقے سے ڈیوٹی کر رہی ہے۔ اچھا، باقی یہ سوال ہے کہ اٹلی میں یہ زیادہ ہوا ہے کیونکہ، جیسے میں آپ کو دکھاتا ہوں، اٹلی میں ٹرکوں میں لوگ، ملٹری کی ٹرکس میں لوگ ڈیڈ باڈیز بھر کے لے کے جا رہے ہیں۔ ٹھیک ہے، اگر ہم چاہتے ہیں کہ پاکستان اس حالات سے نہ گزرے خدا نہ خاصتا، تو پھر ہمیں اس کو پریوینٹ کرنا پڑے گا، کیونکہ ٹھیک ہے پریونشن از بیٹر دین کیور، ہر کسی کو معلوم ہے۔ تو ہمیں گھر پہ رہنا ہے، دیکھیں وقار زکا ہے، جنید اکرم ہے، یہ سب بول رہے ہیں کہ بھائی گھر پہ رہنا ہے، تو پھر گھر پہ رہنا ہے، ہمیں باہر نہیں جانا۔